الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث إما أن يعجل له دعوته وإما أن يدخرها في الآخرة وإما أن يدفع عنه من السوء مثلها قالوا إذا نكثر قال الله أكثر وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله عز وجل أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم الحديث پچھلے درس میں دعاؤں کے بارے میں کچھ احادیث بیان ہوئی تھی اور اب بھی اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. پہلی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من مسلم يدعو بدعوة, جو بھی کوئی مسلمان کوئی دعا مانگتا ہے, ليس فيها اثم, جو گناہ کی دعا نہ ہو. گناہ کی دعا کرنا گناہ بھی ہے اور بے حیائی بھی ہے, اللہ کے سامنے اور اللہ سے گناہ کا کی دعا کرنا یا طلب کرنا یا سوال کرنا یہ بے حیائی بھی ہے, اللہ کی ناقدری بھی, بے احترامی بھی. ولا قطیعت رحم, اور ایسی دعا بھی نہ ہو جس میں صلہ رحمی کو قطع کرنے کی دعا مانگی گئی, یعنی بندوں کے حقوق ادا کرنے کی نفی کی گئی. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ تو حقوق کی ادائیگی پر لوگوں کو ابھارتا ہے, اور بندوں کے حقوق کی ادائیگی اور خاص کر پھر رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی, یہ تو ایک انسان کی آزمائش کے لیے یہ بہت بڑی بات ہے. ظاہر ہے ساری زندگی آزمائش ہے, اور ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ ان رشتہ داروں کے حقوق جو آدمی ادا کرتا ہے جو تمہارے ساتھ بغض بھی رکھتے ہیں, تمہارے ساتھ کچھ ایسا سلوک بھی کرتے ہوں جو نامناسب, تو نامناسب سلوک کرنے والے رشتہ دار, بغض رکھنے والے رشتہ دار, ان کا حق ادا کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے زیادہ پسندیدہ چیز ہے اللہ تعالیٰ کے, اس لیے کہ اس میں نفس کا کوئی حصہ نہیں ہوتا, نفس نہیں چاہتا کہ وہ رشتہ داروں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کو دل تو چاہتا ہے, لیکن اگر وہ ایسے ہوں کہ وہ تیرے ساتھ دشمنی کرنے والے ہوں اور تیرے حقوق دبانے والے ہوں تو پھر جی چاہتا ہے کہ اس سے دور ہی رہے, اور آپ اپنے نفس پر پاؤں رکھ کر پھر ان کے حقوق بھی ادا کرتے رہیں تو یہ گویا کہ اپنے نفس کی اصلاح کے لیے بہت کارگر نسخہ ہے, اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے علاوہ اس میں کوئی اور بات نہیں, وہ کہ اس میں کوئی دوسرا شائبہ نہیں ہے, یہ بالکل دوسری آلائشوں سے ایک پاک عمل ہے. تو ظاہر ہے کہ جو عمل کسی آلائش سے پاک ہو, کسی ملاوٹ سے پاک ہو اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے, وہ اللہ تعالیٰ کا ہر زیادہ مقبول عمل ہو. یہ دو شرطیں ہیں کہ جو کوئی دعا مانگے اور اس میں کوئی گناہ کی دعا نہ ہو
اور حقوق العباد کو دبانے کی کوئی دعا نہ ہو. الا اعطاه الله بها احدى ثلاث. اب اس دعا کو اللہ تعالیٰ ضرور تین شکلوں میں سے کسی ایک شکل میں قبول فرمائیں. تین صورتوں میں اور تین شکلوں میں کسی ایک شکل میں اللہ تعالیٰ اس دعا کو ضرور قبول فرمائیں. اب یہ شکلوں کا انتخاب اور صورتوں کا انتخاب کہ کس صورت میں اس دعا کا جواب دیا جائے, اس دعا کو قبول کیا جائے, یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی. ظاہر ہے کہ اسی طرح تو دنیا میں بھی کچھ لوگ بچے بھی ماں باپ سے مانگتے ہیں, لیکن باپ اور ماں باپ سے سوچتے ہیں کہ یہ جو مانگتا ہے اس کس انداز سے میں دوں. کبھی اس کو صرف زبانی طور پر مطمئن کر دیتے ہیں, کبھی کسی کو فردا پر ٹال دیتے ہیں, کبھی اس کے متبادل کی دوسری چیز بتا دیتے ہیں کہ یہ دعا جو تم نے مانگی ہے, یہ چیز تم مانگتے ہو, اس کے بجائے تمہیں فلان چیز مانگنی چاہیے. یہ اصلاح تو ہم اپنے بچوں کی بھی کرتے ہیں, ہمارے والدین ہماری اصلاح بھی کرتے ہیں. تو اللہ رب العالمین تو سب سے زیادہ علم رکھنے والا ہے. والدین اور اولاد کے درمیان جو علم کا جو گیپ ہے, اس سے بہت بڑا گیپ اللہ اور اللہ کے بندوں کے درمیان ہے, علم کے حوالے سے, قدرت کے حوالے سے, سمجھ کے حوالے سے. تو اللہ تعالیٰ دعا تو قبول فرماتا ہے, لیکن اس کی شکل کیا ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. اور اللہ تعالیٰ کی مرضی اس تین شکلوں میں سے ایک شکل کی, یہ ضرور اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا کہ میں اس کو ایک شکل میں ضرور قبول فرماؤں. یہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے لیے اس میں کوئی آسانی نعوذ باللہ پیدا کرنا چاہتا ہے. ہم دنیا میں اگر کسی کی بات نہیں مانتے تو کبھی کبھی اپنی آسانی کی وجہ سے نہیں مانتے. کیا ہم اس کو کہتے ہیں کہ چلو جی بات مان لیں گے, لیکن اس صورت میں مائز لے کہ ہمارے لیے اس میں آسانی ہے. اللہ تعالیٰ اپنی آسانی, اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کو کوئی مشکل نہیں ہے کہ وہ نعوذ باللہ آسانی ڈھونڈنے کے لیے ہماری دعا کو کسی ایسی شکل میں قبول فر لیں, قبول کر لیں. ایسی بات نہیں ہے, وہ ہمارے لیے ہمارے فائدے کے لیے اس طرح کرتا ہے, اسے ہمارا فائدہ منظور ہوتا ہے, اسے ہماری بھلائی منظور. ہم اپنی بھلائی اتنا نہیں جانتے جتنا اللہ تعالیٰ ہماری بھلائی کو جانتا ہے. ہم اتنا اپنے اوپر اتنے مہربان نہیں ہیں جتنا اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر مہربان ہے. ہم اپنے ساتھ اتنے مخلص نہیں ہیں جتنے اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ مہربان ہے. اور ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کہ ہاں جو رحم ہے, اتنا رحم خود ہمارے پاس اپنے لیے نہیں. انسان اپنے آپ کو جہنم میں ڈالتا ہے, انسان اپنے آپ کو دھوکے میں رکھتا ہے, انسان اپنے آپ کے ساتھ ظلم کرتا ہے. جو بھی گناہ کرتا ہے, جو بھی غلطی کرتا ہے, انسان اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دیکھو نا بندے اپنے آپ پر ظلم نہ کرو. اسی دوسری حدیث میں یہ بات بھی آ رہی ہے کہ دیکھو میں ظلم نہیں کرتا, حالانکہ میں کر سکتا ہوں, مجھے اختیار ہے, میرے پاس قوت ہے. تو بندے تم تو نہ کرو نا, تم تو بندے ہو, تم سے تو پوچھا جائے گا, مجھ سے کوئی پوچھ بھی نہیں سکتا, اور پھر بھی میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام قرار دیا, لیکن تم سے تو میں پوچھوں گا. یہ چیزیں ہیں, یہ تین صورتیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے پسند فرمائی ہے کہ تم تین صورتوں میں میں کسی ایک صورت میں تمہاری دعا قبول کروں گا. اس کے بارے میں یہ سوچنا چاہیے کہ ہماری بھلائی کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے لیے نعوذ باللہ کوئی فائدہ نہیں لینا چاہتا, کوئی آسانی نہیں پیدا کرنا چاہتا, اور نہ اسے کسی آسانی اور فائدے کی ضرورت ہے. الا باحدى ثلاث, الا اعطاه الله بها احدى ثلاث, اما ان يعجل له دعوته, یا تو اس کی دعا اسے نقد دی جائے. يعجل له, دنیا میں اس کی دعا, يعجل کا معنی نہیں کہ اس نے ادھر مانگی اور ادھر فوراً وہ چیز مل گئی. يعجل کا معنی ہے کہ دنیا میں اس کو دے, اور دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ کبھی تاخیر سے دیتا ہے, کبھی جلدی دیتا ہے. قال لقد اوتيت سؤلك يا موسى, اور موسیٰ علیہ السلام نے جو کچھ مانگا تھا کہتے کہ سب تمہیں دے دیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں مانگتے تھے, اور ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا ہر پیغمبر کی قبول ہوتی ہے, وہ دعا میں نے نہیں مانگی, وہ میں نے آخرت میں رکھی, اور میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے وہی دعا مانگوں گا اپنی امت کے بارے میں. دیکھیں نا کتنی بڑی بات ہے, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری آخرت کی زیادہ فکر کرتے ہیں. ہمیں اختیار دیا جاتا تو ہم کہتے ہیں کہ ہمیں تو اب چاہیے. لوگ تو بل تحبون العاجلة, لوگوں کو تو نقد چیزیں پسند ہیں, کہتے ہیں ادھار کی کیا کل کو دیکھا جائے گا, تو اس کو پتہ نہیں کہ کل پھر کیا ہو. حالانکہ خود یہ انسان جوانی کے زمانے میں اس بات کی سوچتا ہے کہ جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا, جب میں کمانے سے رہ جاؤں گا, اور پھر یہ کبھی بیماری آئے گی, کبھی کیا ہوگا, اس وقت کے لیے میں پس انداز کروں ان چیزوں کو.
پس انداز کروں کچھ چیزوں کو. لیکن اس بڑھاپے سے زیادہ قسم پرسی کی حالت اور ضعف کی حالت اور کمزوری کی حالت قیامت کے دن ہوگی. چلو بڑھاپے میں تو کوئی رشتہ دار, کوئی عزیز, کوئی دوست, ہم کبھی کئی دفعہ سنتے ہیں کہ بھائی وہ دوست ہے میرے والد کا دوست ہے, میرے چچا کا دوست تھا, میرے مامو کا خود میرے دوست تھا, میرے دوست کا دوست تھا, اب اس پہ بڑھاپا آ گیا ہے, وہ کما تو کہتے ہیں کہ پچھلے دنوں میرے ایک دوست نے کہا, بہت کسی نے فون کیا اور اس نے کہا بالکل ابھی بس ابھی دو گھنٹے کے اندر اندر آپ کو پیسے مل جائیں گے. میں نے کہا بہت زیادہ ہی جذباتی انداز میں تم کہتے ہیں, اس کا تو میں نہیں پتا, اب یہ بیچارہ ہو گیا ہے اور اس کا سہارا نہیں ہے اور اس نے میرے ساتھ بڑی نیکیاں کی ہیں, تو اب جب اس نے مجھ سے مانگا ہے میں تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگتا تھا کہ کبھی اس کی ضرورت ہو اور میں اس کو پوری کر لوں, تو اب جب اس نے کہہ دیا تو یہ تو میرے لیے موقع ہے, میں تو سب چیزیں چھوڑ کر میں اس کی ضرورت پوری کر لوں. دنیا میں تو یہ ہو سکتا ہے, لیکن قیامت کا دن وہ دن ہے جب یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ, کہ جب ہر ایک کو اپنی جان کی پڑی ہوگی اور ہر ایک دوسرے سے بھاگے گا, کہتے ہیں سب کو جہنم میں ڈال دو لیکن مجھے چھوڑ دو. تو یعجل, یا تو اللہ تعالیٰ دنیا میں تمہیں نقد دے دے, ٹھیک ہے, ابھی دے گا یا بعد میں دے گا, اما یدخرھا فی الاخرہ, اور یا اللہ تعالیٰ اسی دعا کو اس کے لیے آخرت میں ذخیرہ کر لے. کئی حدیث میں یہ بات آئی ہے کہ انسان قیامت کے دن تمنا کرے گا کہ کاش میری ایک دعا بھی دنیا میں قبول نہ ہوتی, کہ میں کیا سادہ تھا کہ میں ساری چیزیں ادھر مانگتا تھا, مانگنے کی جگہ تو یہ تھی, یہاں چاہیے تھا کہ میں ساری دعائیں ادھر ذخیرہ کی ہو جاتی, اور یہ تو اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے کہ میں جو چیزیں نقد وہاں مانگتا تھا وہ مجھے یہاں پہ خزانہ کر کے اور سٹور کر کے اور جمع کر کے مجھے یہاں پہ مل گئی, یہ تو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی مہربانی ہے. اور ابھی وہ دنیا میں کہتا ہے کہ بس اندر تو دیکھا جائے گا لیکن مجھے تو یہاں ضرورت ہے, چاہے اختر تیرچی نکلتی پر دیوار ہوتا پر وہاں وہ ضرورت ہے, میں تو ابھی چاہتا ہوں جب موقع گزر جائے تو پھر اس کو کیا کریں. بھائی موقع تمہیں کیا پتا ہے کہ موقع صرف یہ ہے کہ موقع اور اس سے بڑھ کر آنے والے ہیں, یہ تو انسان کی جہالت ہے کہ وہ بس صرف ایک بارش تک آگے دیکھتا ہے, اس سے آگے نہیں دیکھ سکتا. تو وہ کہتے ہیں موقع صرف اب ہے, بھائی مواقع تو بہت آنے والے ہیں, آپ کو کیا پتا کہ اصل زندگی تو آنے والی ہے. یدخرھا لہ فی الآخرۃ و اما ان یدفع عنہ من السوء مثلہا, اور یا اس دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ انسان سے کوئی برائی دفع کر دے گا, کوئی برائی ٹال دے گا, کوئی مصیبت ٹال دے گا, اسی دعا کے تناسب سے کوئی بڑی مصیبت آنے والی ہے اور اس کو علم نہیں ہے, ابھی چند لمحوں بعد اس پر ایک افتان پڑنے والی ہے, تباہی ایک مصیبت نازل ہونے والی ہے, لیکن اس کو تو مستقبل کا علم نہیں ہے, یہ تو بس کچھ چھوٹی چھوٹی چیزیں مانتا ہے, اس کو علم نہیں ہے کہ کس بلا سے مجھے واسطہ پڑ رہا ہے اور کتنے لمحے بعد, کچھ دیر بعد, کچھ لمحوں بعد, کچھ وقت بعد مجھ سے مجھے کتنی بڑی مصیبت سے, اور پھر اس کو یہ بھی نہیں معلوم ہوتا کہ تمہاری دعا کی وجہ سے مصیبت ٹل بھی گئی, اور اللہ تعالیٰ کو تو ضرورت نہیں ہے کہ وہ تجھے سمجھائے بتائے کہ میرے بندے, میں کہنا کہ بندوں کے اتنے اوقات تھوڑے ہیں, اللہ تعالیٰ ایک ایک بندے کو سمجھائے کہ بندے تم نے جو مجھ سے دعا مانگی تھی وہ میں نے فلاں شکل میں قبول کر لی, اور تمہیں ایک بڑی مصیبت سے سابقہ پڑھنا والا تھا لیکن میں نے اس کو ٹال دیا تمہاری دعا کی وجہ سے, تو تم مطمئن ہو جاؤ. اللہ کو کیا ضرورت ہے ہمیں مطمئن کرنے کے لیے, ہماری اتنی قیمت اور اتنی اوقات اتنی حیثیت تو نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ایک بندے کو, اور نہ یہ رب کی ربوبیت کے تقاضا کوئی تقاضا ہے کہ وہ بندے کو مطمئن کر دے, کسی مالک کا کہ مالکیت کا تقاضا نہیں ہے کہ وہ اپنے کسی نوکر کو ہر بات پر مطمئن کر دے, تو اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا کیا تقاضا ہے کہ وہ انسان کو اس پر, یہ تو خدائی کی اختیارات کے خلاف ہے. خدائی کا مطلب یہ ہے کہ بندہ خدا ہے, وہ رب ہے, وہ مالک ہے, بندے کو اس کے سامنے جھکنا چاہیے اور اس کی بات پر اعتماد کرنا چاہیے, آمنا وسلمنا وصدقنا, ایمان لانا چاہیے, تصدیق کرنا چاہیے, ماننی چاہیے بات, یہ بندگی ہے. بندگی سے آگے بندہ اگر بندگی سے آگے ادھر ادھر جائے گا تو پھر گندگی میں پڑے گا, پھر وہ بندگی کے بجائے گندگی میں پڑ جائے گا. تو یہ اعتماد کی بات, یہ ایمان والوں کے لیے ہیں یہ باتیں جو اللہ پر اعتماد کرتے ہیں. دوسری حدیث ہے, تو اسی حدیث کے بارے میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, قالوا اذا نكثر
تو صحابہ نے کہا پھر تو ہم بس دعائے ہی مانگتے رہے, اگر یہ بات ہے کہ دعا رائے گاہ نہیں جاتی ہے. ہمارے تو خیال میں یہ تھا کہ اگر دنیا میں نہیں ملی تو چلو رائے گاہ چلی گئی, وہ نہیں پہنچی تو پھر تو ہم تو بد دعائے ہی مانگتے رہیں گے. تو رسول اللہ نے فرمایا اللہ اکثر, تو کیا تم کیا سمجھتے ہو کہ تم اللہ تعالیٰ کو تھکا دو گے, اللہ تعالیٰ کو عاجز کر دو گے کہ تم اتنی دعائیں مانگو گے کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ پھر سمجھے گا کہ کتنی دعائیں لوگ مانگتے ہیں. نہیں, اللہ اکثر, تم جس طرح زیادہ دعائیں مانگتے ہو اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ دینے والا ہے. تمہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ اکثر, اللہ تمہارے تصور سے بھی زیادہ دینے والا ہے اور قبول کرنے والا ہے. اس کی خدائی, اس کی وسعت, اس کا علم, اس کی حکمت, اس کے خزانے وہ تم جیسے لوگوں کے تصورات سے بہت بڑھ کر ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے خوش ہوتا ہے کہ اس سے مانگا جائے, اس سے تنگ نہیں ہوتا, اس سے خفا نہیں ہوتا, ناراض نہیں ہوتا کہ اس سے مانگی جائے. دنیا کے لوگ تو ناراض ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے, خفا ہوتا ہے کہ لوگ نہ مانگیں. اس لیے کہ نہ مانگنا بندگی سے انکار کرنا ہے, یہ نہ مانگنا گویا کہ استغنا ہے. اور بندہ اگر مستغنی ہے تو کسی دوسرے بندے سے مستغنی ہو سکتا ہے, خدا سے مستغنی نہیں ہو سکتا. خدا سے استغنا یہ تو جھوٹ ہے کہ آدمی خدا سے مستغنی, کیسے خدا سے مستغنی. اب اس کے پاس ہے کیا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے مستغنی ہے. اللہ یغضب ان ترکت سؤالا, اللہ تعالیٰ نہ مانگنے پر خفا ہوتا ہے. وَبُنَيُّ آدَمَ حِينَ يُسْأَلُ يَغْضَبُ, اور آدم کا بیٹا جب اس سے پوچھا جاتا ہے, جب اس سے سوال کیا جاتا ہے, جب اس سے مانگا جاتا ہے تو اسے غصہ آتا ہے کہ یار یہ میرے پاس ہے صرف میرے لیے ہے اور تم بھی مانگنے آ گئے. تو انسان کے پاس چونکہ محدود چیزیں ہیں وہ اس لیے خفا ہوتا ہے, پریشان ہوتا ہے کہ اس کو دوں تو اپنے لیے تو خود کیا کروں. اور اللہ تعالیٰ کے پاس جو کچھ ہے وہ دینے کے لیے, وہ خود اللہ تعالیٰ کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے خزانے ایک تو علم اور حکمت کے خزانے ہیں, وہ تو اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں دیں گے. اختیارات کے خزانے, خدائی کے خزانے, وہ تو اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں دیں گے. ایک ایسے خزانے ہیں جو کھانے پینے, مال دولت, ان چیزوں کے خزانے ہیں, وہ تو انسانوں کے لیے جو چیزیں ہماری ضرورت ہے اس دنیا کے اندر, وہ خزانے جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں وہ ہمیں دینے کے لیے, اس میں کمی نہیں آتی. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, حدیث قدسی جس کو کہتے ہیں, جس کے الفاظ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوں لیکن مفہوم اللہ تعالیٰ کی طرف سے براہ راست, یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفس, اے میرے بندوں میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر دیا. اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی حرام حلال قرار کرنے والا تو کوئی دوسرا نہیں, اللہ تعالیٰ نے خود اپنے اوپر پابندی لگا دی کہ میں ظلم نہیں کروں, کوئی دوسرا تو پابندی لگانے والا نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے خود اپنی رحمت کی وجہ سے اپنے اوپر ظلم کو حرام کرا دیا, میں ظلم نہیں کروں. یہ بات کہ اللہ تعالیٰ سے ظلم متصور ہے بھی کہ نہیں ہے, یہ دوسری بات ہے. ظلم اس کو کہتے ہیں کہ آدمی کسی دوسرے کے حق میں دست درازی کر دے, تو حق اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کہاں یہ ہے نہیں. ظلم یہ ہے کہ آدمی ایک کا حق دوسرے کو دے, تو اللہ تعالیٰ کے اوپر تو کسی کا حق نہیں ہے. وضع الشیء فی غیر موضعہ, کوئی آدمی کسی چیز کو وہ مقام دے جو اس کا نہیں ہے, تو مقامات تو وہی ہے جو اللہ تعالیٰ مقرر کر دے, سمجھ میں آتی ہے. اور کسی کا حق اللہ تعالیٰ کے اوپر ہے بھی نہیں, لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں ظلم نہیں کروں, میں نے ظلم اپنے اوپر بند کر دیا. وجعلته بينكم محرما, اور میں نے تمہارے درمیان بھی آپس میں ایک دوسرے پر ظلم کرنے کو حرام قرار دیا ہے, تم بھی ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو. جب میرے بندے ہیں اور پھر بھی میں بندوں پر ظلم نہیں کرتا, تو باقی بندے تو تمہارے بندے نہیں ہیں, تم ان پر کیوں ظلم کرتے ہو؟ تم تو ایک دوسرے کی طرح ہو. فلا تظالموا, بس ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو, ایک دوسرے کے حقوق نہ مارو, ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی ظلم نہ کرو, حق نہ مارو ایک دوسرے کو, ایک دوسرے پر کوئی زیادتی نہ کرو. یا عبادی, اے میرے بندو, کلکم ضال, تم سب گمراہ, الا من ہدیتہ, سوائے اس کے جس کو میں ہدایت دوں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے, انسان تو پیدا ہوتا ہے, یولد علی فطرت الاسلام, وہ اسلام کی فطرت لے کر پیدا ہوتا ہے, لیکن اسلام کی بھی فطرت پر ماحول کی وجہ سے وہ زنگ آلود ہو جاتی ہے.
اب اگر انسان اللہ تعالیٰ کی طرف ہدایت کے لیے رجوع نہ کرے اور اللہ تعالیٰ اسے ہدایت نہ دے تو وہ نری فطرت اسے ہدایت نہیں دے سکتی، وہ تو ہدایت کا استعداد تو ہے، صلاحیت تو ہے ہدایت کی، لیکن وہ صلاحیت تو زنگالود ہو جاتی ہے، وہ صلاحیت اس بات کے لیے، جس طرح ایک تخم کے اندر ایک صلاحیت تو ہے کہ وہ پودا بن جائے، وہ بوٹا بن جائے، وہ درخت بن جائے، لیکن صرف اس بات کے لیے کافی نہیں ہے کہ وہ بس ایک تخم ہے، نہیں، اس کی آبیاری ہونی چاہیے، اسے زمین کے اندر بونا چاہیے، پھر اس کے جو جڑی بوٹیاں ہیں وہ تلف ہونی چاہیے، اس کو وقت پر وقت پانی دیا جانا چاہیے، اور اس کی جو نشو نما کے لیے جو شرائط ہے وہ شرائط پوری ہونی چاہیے، صرف اس بات یہ بات اس بات کے لیے کافی نہیں ہے کہ بس ایک پودے کے اندر یہ صلاحیت، اگر اس پہ بارش نہ ہو، اگر اس کو پانی نہ ملے، اگر اس کو مناسب ہوا نہ ملے، اگر اس کو مناسب موسم نہ ملے تو ظاہر ہے وہ ضائع ہو جاتے ہیں، کتنے تو ہم جو ہے وہ ضائع ہو جاتے ہیں، اور جو برگوبار لاتے ہیں اسی لیے لاتے ہیں کہ ان کو مناسب، تو یہی مناسب ہوا، یہ مناسب نظام، پانی، ہوا، روشنی کا انتظام، یہی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت کا انتظام، فاستہدونی، مجھ سے ہدایت طلب کرو، اہدکم، میں تجھے ہدایت دوں گا۔ اس بات کو ذرا سمجھنے کی زیادہ گہرائی میں جانے کی ضرورت ہے، انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے جو ہدایت دی تھی یہ اس کی بہت بڑی مثال ہے، حالانکہ انبیاء علم ویسے بھی بغیر نبوت ملے بغیر بھی ان کی جو صلاحیت تھی، ان کی جو استعداد تھی، ان کی جو قابلیت تھی، وہ باقی دنیا کے لوگوں سے بڑھ کر تھی، ان کی عقل، ان کی سمجھ، ان کا تقویٰ، ان کی پاکیزگی، ذہن کی پاکیزگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذہن کی پاکیزگی، اخلاق کی پاکیزگی، کردار کی پاکیزگی نبوت سے پہلے بھی بہت بڑی تھی، بہت عظیم تھی، اب اتنی عظیم صلاحیتیں اور اتنی عظیم پاکیزگی ہونے کے باوجود قرآن سے کہتا ہے وہ وجدہ کا دوار لن فہدہ، تجھے بے خبر پایا، تجھے نہیں معلوم تھا، ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان، تجھے کتاب کے بارے میں اور ایمان کی تفصیلات کا نہیں تھا علم، ولیکن جاننا ہنور ان نہدی بھی من نشاء، یہ تو ہم نے روشنی تمہیں دی، تو اگر نری طبیعت اور نری فطرت اور نری پاکیزگی مزاج کی، فطرت کی، اخلاق کی، کردار کی، اگر وہ ہدایت کے لیے کافی ہوتی تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے ہی نبوت پر سرفراز ہو جاتے، نبوت سے پہلے ہی ان کو ساری روشنی مل چکی، وہ روشنی استعداد کے لیے تو تھی، لیکن ظاہر ہے کہ وہ روشنی تب ملی جب اللہ تعالیٰ نے کتاب نہ لکھی، جب اللہ تعالیٰ نے سمجھا۔ اسی طرح ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے کردار کو دیکھے، پاکیزگی کو دیکھے، بے نفسی کو دیکھے، تو جتنی بھی آپ تعریف کریں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ کم ہو، لیکن اس سب کے باوجود اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ، یہ ہم نے دلیل دی تھی ان کو، یہ ان نے اپنے دماغ سے دلیل نہیں بنائی تھی۔ ہمارے مسلمانوں میں مشکل یہ ہے کہ جب کسی مسلمان اور مسلم کے آپس میں بحث ہوتی ہے تو مسلمان اپنے دماغ سے جو بھی بات نکالے کہتے ہیں یہ اسلام کی بات ہے، وہ اسلام کی بات ضروری نہیں ہے کہ اسلام کی بات ہے، مسلمان کی ہر سوچ بس اسلام کے مطابق، بس مسلمان کی بات اسلام کی بات ہے، نہیں یہ تو نہیں ہے، مسلمان کو اس کا پابند بنایا گیا ہے کہ تم اسلام کی بات سمجھو، یہ نہیں ہے کہ مسلمان کے دماغ سے جو بات نکلے اور مسلمان کی زبان سے جو بات نکلے وہ اسلام کی بات ہے، مسلمان کو چاہیے کہ وہ اسلام کے مطابق بات کرے، وہ پابند ہے، اس نے معاہدہ کیا ہے، اس نے ایک ڈکلریشن دستخط کیا ہے، ایک اعلان کیا ہے، اس نے اس اعلان کے مطابق اس کو جانا چاہیے۔ حجتنا، دلائل اللہ تعالیٰ کی طرف سے، لوگ غلطی یہ کرتے ہیں آج جو بحثیں ہو رہی ہیں، غلطی یہ ہوتی ہے کہ قرآن سے لوگ دلیل نہیں ڈھونڈتے، قرآن سے دلیل نہیں سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، سنت رسول سے دلیل سمجھنے کی کوشش، بس اپنے ذہن سے کچھ بولتے ہیں، تو یہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے، یہ وہ پھر اسلام کی بات نہیں ہوگی، ٹھیک ہے تمہارے کچھ جذبات ہوں گے اپنی جگہ پہ، لیکن وہ اسلام کی بات تب ہوگی جب وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے کوئی سند ہو اس پہ۔ قرآن جو بار بار کہتے ہیں ما انزل اللہ بہا من سلطان، ما انزل اللہ بہا من سلطان، اللہ تعالیٰ نے تو اس کے لیے کوئی دلیل نہیں اتاری، اس کا مطلب ہے دلیل وہی ہے جو اللہ تعالیٰ اتار دی، لوگوں کی دلیلیں اس کی تشریح میں ہوں، اس کی تشریح میں ہوں، اس کے سمجھانے میں وہ ہوں، لیکن اصل دلیل تو وہی ہو جو اللہ اور اللہ کے رسول کی۔ کلکم جائع الا من اطعمتہ، تم سب بھوکے ہو سوائے اس کے جسے میں کھلاؤں۔ اب اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس کا مطلب ہے ایک آدمی کہتا ہے میں نے تو نعوذ باللہ، کئی لوگوں کے بارے میں ہم نے سنا، وہ کہتے ہیں مجھے ضرورت نہیں ہے،
پچھلے دو تین سال پہلے کی بات ہے، میرے ایک دوست محترم ہیں، اس نے کہا کینیڈا کا کوئی شخص تھا 70-80 سال کا تھا، کہتے میں نے اسے پوچھا کہ تم اللہ تعالیٰ کو مانتے ہو، کہتے کہ مجھے تو ابھی تک ضرورت نہیں پڑی اللہ تعالیٰ کو ماننے کی، مجھے تو ساری چیزیں ملی ہوئی ہیں، مجھے ابھی تک میں نے کوئی ضرورت محسوس نہیں کی۔ کہتے میرے پاس پیسے بہت زیادہ ہیں، بینک میں بھی پیسے پڑے ہیں، گھر ہے، مکان ہے، کاروبار ہے، گاڑی ہے، ساری چیزیں، اسپتال ہے، یہ ہے وہ، ساری چیزیں مجھے ملی ہوئی ہیں، تعلیم ہے میرے پاس، ڈگری ہے، میں نے تو کبھی ضرورت نہیں محسوس کی، آپ اس کو کیا جواب دیں؟ میں نے کہا اس کی مثال ایسی ہے، اس کی مثال ایسی ہے کہ جس طرح گندگی کے گٹر میں، غلاظت کے گٹر میں کوئی کیڑا پڑا ہو اور کوئی دوسرا اسے کہہ رہے کہ آپ کو پتہ ہے کوئی اچھی جگہ ہے ایسی جہاں پہ خوشبوئیں ہیں، جہاں پہ پھول ہیں، جہاں پہ کھلی فضا ہے، ایسی، کہتے ہیں میں تو یہاں پہ بڑا خوش ہوں، مجھے میں نے تو کبھی ضرورت محسوس نہیں کی، میں تو دن رات یہاں پر اچھے گزر رہے ہیں، تو آپ کیا سمجھیں گے اس کے بارے میں؟ بس وہی بات اس شخص کے بارے میں سمجھے جو اس طرح کی بات ہے، وہ گٹر کا کیڑا ہے، تو گیا گٹر کا کیڑا گٹر میں خوش نہیں ہے، اسے آپ کی بات سمجھ آ رہی ہے کہ خوشبوئیں ہیں، وہ مشہور، میں درس میں کبھی کبھی وہ پتہ نہیں آپ نے کبھی نہیں دیا، اور وہ کہتے ہیں گنگٹ تو سب ہی پتا ہے، گنگٹ بھیجے نہیں، گنگٹ تو نہیں گنگٹ اردو کے مطلب گنگٹ ہوئی، وہ جو نہیں نہیں ایک تو بھونرا ہوتا ہے، گھوڑے کی شکل اور گنگٹ کی شکل، گنگٹ رہتا وہی جو جو اس طرح ان سے کھیلتا ہے نا، وہ جو گوبر ہوتا ہے نا، گوبر کے اتنے اتنے گولے بنا کر اس کو اسی طرح لڑکاتا ہے، گوبر کے گولے بنا بنا کر لڑکاتا ہے۔ تو ہمارے ایک مشترک محترم شیخ تھے مولانا عبد الرحمٰن رحمہ اللہ، بڑی زبردست مثال، میں درس میں مثال دیتا ہوں، کہتے ہیں کہ اسی گنگٹ نے بھونرا سے کہا کہ بھائی میری اور تیری شکل ملی ہوئی ہے، تو ہماری دوستی، بورے نے کہا کہ ٹھیک ہے یار دوستی ہوگی، لیکن ایک دفعہ میں آپ کو ایک جگہ لے جاؤں گا، یہ کیا گوبر کے گولے بنا بنا کر اس کو لڑکاتے ہو، بدبو میں کھیلتے ہو، ہاں میں تمہیں ایک جگہ بتاتا ہوں۔ تو بورے اس کو لے گیا، اپنے پاس لے گیا، ساتھ لے گیا، ایک باغیچے میں لے گیا، یہ جیران بیل چاند بیل ہے، اور یہ فلاں رات کی رانی ہے، اور یہ دن کا راجا ہے، اور یہ گلاب ہے، اور یہ فلان ہے، پھول ایک ایک پھول دیکھو نا، اس کی ایسی خوشبو ہے، یہ اس زمانے میں کھیلتا ہے، یہ ادھر اس کی بہت بڑی تفصیلات کمنٹری بنا بنا کر رہا اور دیکھا بتا بتا کر رہا، ہاں تفصیلات اور لیکچر دے دے کر اس کو سمجھاتا رہا۔ آخر میں جب پورے باغچے کی سیر ختم ہوئی اور اس کو واپس رخصت کرنے لگا، تو اس سے پوچھا بتاؤ کوئی تبصرہ فیڈ دیکھ لینا چاہتا تھا نا، کوئی تبصرہ تو کر لو، کون سا پھول پسند آیا؟ اس نے اپنے بغل سے وہ گولا نکالا گوبر کا، اس نے کہا میں تو اسی کو سونگھ رہا تھا، مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا اس کی بو کیسی تھی اور اس کی بو کیسی۔ تو بغل میں جو گولے ہوتے ہیں گوبر کے، اس کو کیا سمجھ آ رہے ہیں پھولوں کی خوشبو کی؟ تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ساری دنیا کے گھونگٹ اکٹھے ہو جائے کروڑوں کی تعداد میں اور کہیں کہ باغیچے اور یہ سب ہمیں کوئی ضرورت نہیں، کوئی چیز نہیں ہے، تو کیا آپ مان لیں گے؟ شیخ سعدی نے کہا تھا گر نمینت بینت برود شب پر چشم، چشمہ آفتاب را سے گنا، سارے وہ جب مل جائے شب پر، جس کو کہتے ہیں نا کیا کہتے ہیں اس کو، شکور آج رات میں اس کو کیا کہتے ہیں، شبکور نہیں کہتے، شبکور وہ فارسی شبکور یعنی رات کا اندھا، شبکور کا معنی ہے رات کا اندھا۔ تو رات کا اندھا اگر سارے رات کے اندھے جمع ہو جائے اور وہ قرارداد پاس کرے کہ دنیا میں سورج نہیں ہونا چاہیے، یہ بہت بڑی غلطی ہے جو سورج نکلتا ہے، ظلم ہے، یہ فساد ہے، یہ بالکل تباہی ہے، ہماری آنکھیں ختم کر دے، تو آپ اس کی قرارداد کو مان لیتے ہیں؟ تو یہ بھی کوئی بات ہوئی، ایک شخص سمجھتا ہے مجھے میں نے تو ابھی تک ضرورت محسوس نہیں کی، تم تو گوبر والا کیڑا، تم تو گٹر کے کیڑ کے کیڑ، تمہیں کیا معلوم ہے کہ باقی دنیا میں کیا ہے، اس کے بعد کیا ہونے والا ہے، اور اصل حقائق کیا ہے؟ کیا انسان میں سے جو انسان کھانا کھاتا ہو، روٹی کھاتا ہو، بھوسا نہیں کھاتا ہو، وہ اس بات کو مانتا ہے کہ ہماری جو معلومات ہیں وہ مجھولات سے زیادہ ہیں، یا ہماری ہمیں جو نظر آ رہی ہے وہ چیزیں وہ حقیقت وہی ہیں اور اس کے بعد کچھ نہیں ہے؟ یہ کائنات کے اندر بھی کیا تمہیں کہکشانیں نظر آ رہی ہیں ابھی جو
کتنی نئی نئی چیزوں کے بارے میں لوگ دریافت کرتے ہیں, کتنی کہکشانیں معلوم ہوئی اور کیا ہوا اور کیا ہوا اور بلیک ہول ہوئے اور فلان ہوئے, تو یہ چیزیں اب آ رہی ہیں, تو یہ تم دیکھ رہے ہو. ابھی تمہیں احساس نہیں ہوا کہ جو چیز تم دیکھ رہے ہو وہ بہت کم ہے ان چیزوں کے بارے میں جو تمہارے علم سے باہر ہے. تو پھر کیسے کہتا کہ مجھے ضرورت نہیں محسوس ہو؟ یہ تمہاری جہالت ہے کہ تم ضرورت محسوس نہیں کرتے, تم بے وقوف ہو, نا سمجھ, بالکل کنویں کے مینڈک ہو, اسی لیے تم نے نہیں سمجھا. تم کہتے مجھے ضرورت نہیں. اگر تمہارے پاس علم ہوتا تو تم کہتے کہ یار باقی ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, چیزیں تو ہیں لیکن ہم نے ابھی دیکھی نہیں ہے, ہمیں اس کا علم ہی نہیں ہے کہ وہ چیزیں ہیں کیا, بہت بڑی بڑی چیزیں ہیں شاید ہمیں کچھ بھی نہیں ملا ہوا. تو وہی تو وہ چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ انسان کو آخرت میں دے گا. کلکم جایا, تم سب بھوکے ہو سوائے اس کے جس کو میں کھلاؤں. بھوکے اسی بھوکے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کا پیٹ بھرا ہوا, پیٹ بھرا ہوا ہو تو اس کو بھوک اس کی بھوک مٹ جائے گی. کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے پیٹ بھرے ہوئے ہیں لیکن آنکھیں پھر بھی بھوکی. کیا یہودیوں کی آنکھیں بھوکی نہیں ہیں؟ پوری دنیا کی دولت کے مالک ہوتے ہوئے بھی ان کی آنکھیں بھوکی. آپ کو پتہ ہے یہ پاناما لیکس اور فلان لیکس اور فلان لیکس, اصل میں 105,000 ارب ڈالر وہاں پہ بینکوں میں پڑا ہوا ہے. 105,000 ارب ڈالر. امریکہ 19,000 ارب ڈالر سے زیادہ مقروض ہے, یورپی یونین 17,000 ارب ڈالر سے زیادہ مقروض ہے. اب ان لوگوں کے دماغ میں آ رہا ہے کہ یہ پیسہ جو کسی طریقے سے آیا, آپ کو پتہ ہے شاہی ایران کا پیرس میں ایک محل تھا, بہت بڑی ایک بلڈنگ, بڑی عمارت تھی, اور اس نے ایران سے نکال کر وہاں پہ پیسہ لگایا تھا اور ایک شاہی محل, اور جب اس پر افتاد پڑی اور یہاں سے اس کو بلایا گیا تو وہ پیرس میں جا کر وہاں پہ حکومت کہنے لگا کہ میرا محل تو مجھے حوالے کر دو, میرا ہوٹل یا میرا محل جو بھی ہے مجھے حوالے کر دو. انہوں نے پوچھا بتاؤ یہ تمہارا ہے؟ کہتے ہاں میرا. کہتے پیسے کہاں سے لائے؟ اس کے پاس جواب نہیں تھا. کوئی کہہ سکتا تھا کہ کرپشن کر کے میں پیسے لائے ہوں؟ کہتے جاؤ پہلے معلوم کر لو کہ پیسہ کہاں سے لائے, اور وہ حکومت نے اس پہ قبضہ کر لیا. ان کو طریقے آتے ہیں, ہمارے لوگ بے وقوف ہیں. سارے مسلمانوں کے جتنے بھی بڑے ہیں وہ بے وقوفی کی بنیاد پر اپنے ملک سے پیسہ نکال کر وہاں پہ لے جا رہے ہیں, اور اب ان کی نظر میں آ گئی ہے کہ اب ہماری معیشت سنبھل جائے گی. پتہ چلے گا ابھی کچھ دنوں بعد تم سنو گے کہ وہی 105,000 ارب ڈالر امریکہ اور یورپ آپس میں تقسیم کریں گے اور اپنی معیشت کو سنبھالا دیں گے, اور لوگوں کو کنگال کریں گے, بدنام بھی کریں گے کنگال بھی کریں گے. آپ کو پتہ ہے قذافی کا جو اقتدار ختم ہوا, 400 سے لے کر 500 ٹن تک سونا, میں نے خود اس کی تصویریں ان گنہگار آنکھوں سے دیکھی, ٹرکوں میں بھر بھر کر امریکہ لے جائے گا. 400 سے 500 ٹن تک سونا وہاں پڑا ہوا تھا. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ دینار بنانا چاہتا تھا, اس کی نیت ٹھیک تھی, یہ تو اللہ کو علم ہوگا کہ دینار بنانا چاہتا تھا یا صدام حسین کی طرح سونے کے جہاز میں اور سونے کے بستروں پر سونا چاہتا تھا. یہ طریقہ تو نہیں ہے, طریقہ یہ تو نہیں ہے کہ دینار بنانا چاہتے تو اپنی قوم کو بھوکا رکھ کر اسی طرح ٹنوں کے حساب سے سونا جمع کرو پھر اس کی حفاظت کا بھی تمہارے پاس کوئی انتظام نہ ہو. تو وہ تو ڈاکو قوم ہے, لٹیرے. اب ان کی آنکھیں بھوکی ہیں, بھوکے ہیں. کلکم جایا, تم سب بھوکے ہو, یہ ننگے بھوکے ہیں لوگ, کپڑے پہنے ہوئے یہ ننگے, پیٹ بھر بھر کر کھاتے ہوئے یہ بھوکے ہیں. اللہ سے دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دے دے. کلکم جائع الا من اطعمت, تم سب بھوکے ہو سوائے اس کے جس کو میں کھانا دوں. فاستطعمونی, مجھ سے مانگو اطعمکم, میں تمہیں کھانا کھلاؤں, میں تمہیں سیر کر دوں گا, اور میں تمہیں سیر کر دوں گا تو پھر بھوکا نہیں رہوں. یا عبادی کلکم عارن, اے میرے بندو تم سب ننگے ہو, ننگے پہنتے ہوئے بھی, لباس پہنتے ہوئے بھی لوگ ننگے. انی کانی ارام اللہ, انی کانی ارام اللہ حیاء لہ ولا امانت بین القوم عریم, جس کے اندر حیاء نہیں, جس کے اندر امانت نہیں, وہ کپڑے پہنے ہوئے بھی پوری قوم کے سامنے ننگا, اس
مجھے نہیں معلوم کہ میں ننگا نظر آ رہا ہوں, وہ ہے ننگا. کلکم عارٍ, تم سب ننگے. الا من کسب, سوائے اس کے جسے میں کپڑا پہنا. فاستکسونی, مجھ سے کپڑا مانگو, مجھ سے پردہ مانگو. اکسکم, میں تمہیں پردہ دے دوں, میں تمہیں کپڑا پہنا لباس پہناؤں. یا عبادی, اے میرے بندو, انکم تفتغون باللیل والنہار, تم دن رات غلطیاں کرتے ہو, دن رات غلطیاں کرتے ہو, تمہیں نہیں معلوم کہ ہم غلطیاں کر رہے ہیں. کہاں تم بندے اور کہاں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اللہ تعالیٰ کی عظمت اور وقار اور اللہ تعالیٰ کی قدر, قدردانی, اسی کے حوالے سے تم سب غلطیاں کر رہے ہیں, دانستہ اور نادانستہ غلطیوں میں پڑے اور دن رات غلطیاں کرتے ہیں. وانا اغفر الذنوب, اور میں گناہوں کو بخشتا ہوں, جميعا, سب گناہوں کو بخشتا ہوں. فاستغفرونی, تم مجھ سے معافی مانگو, مجھ سے مغفرت مانگو. اغفر لکم, میں معاف کروں. کتنی بڑی بات ہے, دن رات غلطیاں بھی کروں اور پھر معافی مانگ کر معافی بھی, معافی کا پروانہ بھی ملوں. یا عبادی, اے میرے بندو, انکم لن تبلغوا ضری, تم مجھے تکلیف نہیں پہنچ, تم میرے تک نہیں پہنچ سکتے ہو کہ مجھے تکلیف دو. فتضر, لن تبلغوا نفعی, اور تم اتنے بھی نہیں بڑھتے ہو, اتنے بھی نہیں ہو کہ مجھے کوئی فائدہ بھی دے سکو. میں تمہارے فائدے سے بھی بالا ہوں, میں تمہارے نقصان سے بھی بالا ہوں. میری خدائی تمہارے کسی فائدے کی محتاج نہیں, اور میں خدائی تمہارے کسی نقصان سے خطرہ بھی نہیں. یا عبادی, اے میرے بندو, لو ان اولکم و آخر, اگر تمہارے پہلے لوگ اور باقی, و انسکم و جنکم, اور تمہارے انسان اور تمہارے جنات, کانوا علی اتقی قلب رجل واحد منکم, وہ ایسے متقی ہو جائے جس طرح تم سب میں سے کوئی متقی انسان ہے. تم سب میں جو سب سے بڑھ کر متقی ہے, سب اسی کی طرح متقی اور پرہیزگار بن جائے. ما زاد ذلک فی ملکی شیئا, یہ میرے خدائی میں معمولی سا اضافہ بھی نہیں کرتا. یا عبادی, لو ان اولکم و آخرکم, ابتدائی انسان سے لے کر آخر انسان تک, اور انسان سب کیا جن بھی, کانوا علی افجر قلب رجل واحد, تم میں سے جو بدترین کردار والا, بدترین بدعمل انسان ہے, سب اسی طرح بدعمل اور بد کردار بن جاؤ. ما نقص ذلک من ملکی شیئا, یہ میرے حکومت میں اور میرے خدائی میں کوئی نقصان بھی نہیں نہیں پیدا کرتا. یا عبادی, میرے بندو, لو ان اولکم و آخرکم, اگر تمہارے ابتدائی انسان سے لے کر آخر انسان تک, و انسکم و جنکم, اور تمہارے انسان اور تمہارے جن, قاموا فی سعید واحد, یہ ایک ہی میدان میں جمع ہو جائے, کھڑے ہو جائے. فسألونی, اور ہر شخص اپنی استطاعت اور اپنی تصور اور اپنے فکر کے مطابق مجھ سے مانگے. یہ ایک میدان میں جمع ہونے کا مطلب یہ ہے کہ الگ الگ جگہ پر لوگ مانگے تو پھر انسان کے لیے, لیکن ایک ہی لوگ, دس لوگ. مجھے اپنے بچپن کے اسکول کا زمانہ یاد آ گیا, بچے تھے تو جب بریک ہوتی تھی تو ایک دکاندار تھا بیچارہ, ہم اس پر جھپٹ پڑتے تھے. کوئی تین اس زمانے میں ٹکیز ہو, تھری پیسز ہو, ہاں, تو یہ ہوتے, او پاپا یہ دے دو, وہ کہتے ہیں صبر کرو. وہ ایک بات کہتے ہیں, وہ تادی شیطان کر رہے تھا, تادی شیطان, تادی تادی, اس پہ بھیڑ ہوتی تھی نا, وہ اس لیے میں کہتے تھے کہ شیطان مت بنو, جلدی نہ کرو, بس سب. ایک انسان دو آدمیوں تین آدمیوں کی بات ایک دفعہ نہیں سن سکتا. اللہ نے فرمایا سارے کے سارے, اول سے آخر تک سارے انسان اور سارے جن, ابتدا سے آخر, ایک ہی میدان میں کھڑے ہو, اور بیک وقت اپنی ساری تمنائیں اور مائیں ارمان مجھ سے لے, مجھ سے مانگے, اور میں ان کو دے دوں. فسألونی, اور مجھ سے جو مانگنا چاہتے ہو مانگ, فأعطيت كل انسان منهم مسألتهم, اور پھر ہر شخص مجھ سے جو مانگے میں سب ان کو دوں. ما نقص ذلك مما عندي, یہ میری خدائی میں کوئی کمی نہیں لائیں گی, میری خدائی میں سے کوئی کمی نہیں واقع ہوگی. الا كما ينقص المخيط اذا ادخل البحر, ہاں اتنی کمی ہوگی ایک سوئی کو سمندر میں ڈبو کر پھر نکالو, کس سے کمی ہوتی ہے سمندر کے اندر, اس سے زیادہ سمجھانے کی مثال اور کوئی نہیں ہو سکتا. اگر اس کو کمی کہتے ہو کہ ایک سوئی بالکل ہموار سی ہوتی ہے, اس پہ کوئی پانی چمٹتا بھی نہیں, سوئی کے بغیر کوئی چیز ہو تو شاید ایک قطرہ ایک بوند اس پہ چمٹ جائے, اور سمندر ہو ایک سوئی, تو اگر تم اس کو کہتے ہو کہ اس پہ کمی ہے تو پھر میری خدائی سمندر سے بڑھ. اور یہ سب انسانوں کو کچھ دینا,
اتنا بھی نہیں میرے خدائی میں جتنا ایک سوئی کے اوپر جتنا پانی جم رہا ہوتا. یا عبادی، اے میرے بندو، یہ جو میرے ساتھ میرے اور تمہارے درمیان کچھ معاملہ ہے، انما ہی اعمالکم، تجھے جو کچھ ملتا ہے تمہارے اعمال کی وجہ سے ملتا ہے. میں نے نظام ایسا بنایا ہے کہ تجھے تمہارے اعمال کی کچھ خبر ہو، اس کے کچھ نتیجہ، اس کا کوئی رد عمل تم دیکھ لو. تم مان لو کہ عمل کا رد عمل ہوتا ہے، عمل کا کوئی نتیجہ ہوتا ہے. احصیھا لکم، اور میں ان کو رکھتا ہوں، گن گن کے رکھتا ہوں، تمہاری ایک ایک حرکت کو، ایک ایک عمل کو میں گن. ثم اوفیکم ایاھا، اور پھر نیکی کے بدلے نیکی اور برائی کے بدلے قیامت کے دن تمہیں دے دوں گا. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ فمن وجد خیرا فلیحمد اللہ. جسے نیکی کی توفیق ہو وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، مجھے جو نیکی کی توفیق ملی اللہ تعالیٰ کے. ومن وجد غیر ذلک، اور جو برائی کی توفیق میں برائی کی کوئی ارتکاب کرے، وہ سمجھے کہ میں تو برائی میں پھنسا ہوا ہوں، گھرا ہوا ہوں. فلا یلومن الا نفسہ، پھر اپنے اپنے آپ کو ملامت کر. اس میں تمہارے نفس کی کوئی خرابی ہوگی، تمہارے نیت کی کوئی خرابی ہوگی، تمہارے عمل کی کوئی خرابی ہوگی، تمہاری کوئی غلطی ہوگی. اور اس اتنے بڑے سمندر سے آپ کو آپ پیاسے واپس آ جائیں تو یہ تمہاری غلطی ہوگی، سمندر کی غلطی تھوڑی ہے. سمندر تو نہرے دینے کے لیے بھی تیار ہے، اور تم اس سے اپنی پیاس بھی نہیں بجھا سکے اور پیاسے آتے جاتے ہو، تو یہ غلطی تمہاری ہے، سمندر کی. اپنے